बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूं उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, फेटफ ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला किया है। प्रोग्राम में आगे चलकर इस पर हम तफसीली बात करेंगे। अभी बात करते हैं बजट की, जो कि आज कौमी असम्बली से हुकूमत बासानी पास करवा रही है। मुख्तलिफ शिकें जो है वो मंजूर होती चली जा रही हैं। वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने बजट बहस को समेटा और बहुत से टैक्स ख़त्म किए गए, कुछ जगहों पर नए टैक्स भी लगाए गए। इसी पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हबीब साहब, गुफ्तगू का आगाज आपसे। हुकूमत बजट पास करवा रही है। एक हम बात सुन रहे थे कि जिस फोरम पर भी जाना पड़ा जाएंगे, लेकिन बजट को पास नहीं होने देंगे। लग रहा है आज के वो दावे जो हैं वो धरे के धरे रह गए। वो एक शेर है फराज का कि मौसम की अदा देख, यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान। आपने देखा 20 सितंबर 2020 से जो मामला शुरू हुआ था, उसके बाद ऐसा लग रहा था कि जैसे अब ये हुकूमत भी गई और यहाँ पर एक नया निज़ाम कोई आ जाएगा और पता नहीं कौन क्या होगा, और सारा फिर उसके साथ ही जहांगीर खान तरीन साहब आ गए और फिर वो भी उन्होंने भी कहा कि जनाब हमें बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आपको याद होगा ये बाद दीगरे मुलाकातें हुई, इशाइये हुए, खाने हुए, और उसके बाद आज जब बजट का मौका आया, जब लोगों को अपनी ताकत दिखाने का वक्त था, बल्कि हमारे जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं, उन्होंने अपने वो जो कुछ भी असासे उनके पास थे, उन्होंने कहा कि मैं अपने सारे मेंबर, ये हैं वो असासे जो मैं शहबाज शरीफ साहब की खिदमत में पेश करता हूं। ऐसे ही कहा था ना जी। तो जब ये सब कुछ होने के बाद आज आप कौमी असम्बली में देख रहे हैं कि बजट की चूंकि शिकवार मंजूरी होती है, तो अब तक कोई गालिबन 32 या 30 शिकें जो है वो मंजूर हो चुकी हैं। ये आज की कौमी असम्बली के मनाजिर हैं। हबीब साहब, आप देख सकते हैं कितना पुरसुकून ये मनाजिर है। एक हफ्ता पहले यहीं पर शोर गुल था, जूतम पेजार हो रही थी। वो सारा कुछ आपने देखा कि आखिरकार खत्म हो गया, ठीक है। और आज हुकूमत ये बजट मंजूर करवा रही है। अब हुकूमत का इसमें क्या कोई किरदार है या कोई दोस्तों ने किरदार अदा किया? ये एक ऐसा सवाल है, $1 मिलियन क्वेश्चन है। मुझे जब ये बजट अभी पेश होना था और जहांगीर खान तरीन साहब का जो ग्रुप था वो इशाइयों पे इशाइये, नाश्तों पे नाश्ते, बसों में भर भर के अदालतों में जा रहे थे, तो मुझे किसी ने कहा, हबीब अकरम तुम बड़े पागल हो, तुम सहाफ़ी हो, तुम काहे के सहाफ़ी हो? मैंने कहा क्यों जी, मैं तो सहाफ़ी को ज़्यादा बड़ा नहीं हूँ। उन्होंने कहा नहीं, तुम सारे सहाफ़ी ऐसे हो। मैंने कहा क्यों? उन्होंने कहा तुम एक ऐसे गुब्बारे में हवा भर रहे हो जो थोड़ी देर बाद लीक कर दिया जाएगा। मैंने कहा लीक कर दिया जाएगा? कहते बस तुम देख लेना। अच्छा, मुझे इस बात पे यकीन नहीं आया, लेकिन आज जब ये बजट मंजूर हो रहा है तो मुझे इमरान खान साहब के दोस्तों को दाद देने को दिल चाहता है कि जिन्होंने मुझे बताया था कि ऐसा होगा और वैसा ही हो रहा है। तो माशाअल्लाह तबारकल्लाह, बहुत अच्छा हुआ कि पाकिस्तान का बजट मंजूर हो गया, क्योंकि बहुत सारे वो दावेदार जो कह रहे थे कि जनाब बजट मंजूर, हम देखते हैं बजट कैसे मंजूर होता है। आपको याद है ना, बशमूल बिलावल भुट्टो, आपने कहा था ना देखते हैं हम बजट कैसे मंजूर होता है, कहा था ना किसी ने। आज वो नजर भी नहीं आ रहे, ठीक है। तो देखिए, जब आपकी, इसे कहते हैं स्मूथ सेलिंग, अब स्मूथ सेलिंग शुरू हो गई है यहाँ से। उसके बाद आपको पता है कि वो कमेटी भी गुज़श्ता रात को जो एक स्पीकर ने कमेटी भी अनाउंस कर दी है, जिसमें अपोजिशन के लोग भी हैं, हुकूमत के लोग भी हैं, कि जो आगे चल के इंतखाबी इस्लाहात पर गौर करेगी। तो लिहाजा रावी फिलहाल चैनी चैन लिख रहा है, बल्कि अभी लिखना शुरू हुआ है। अच्छा। अब टाइम आ गया है हुकूमत के पास कि जिसने इतना अच्छा बजट पेश किया है, किया तो ये शौकत तरीन साहब ने, लेकिन मैं बड़े बोझल दिल के साथ कह रहा हूँ कि हुकूमत ने पेश किया है, क्योंकि हुकूमत से मुझे कुछ ज्यादा तवक्को नहीं थी। इतना अच्छा बजट पेश किया है, तो अब इस पे अमल भी कर गुजरे। ये कितना अच्छा बजट है हबीब साहब, इसकी डिटेल पर भी बात करते हैं। साथ जो नुक्ता हबीब साहब ने उठाया कि क्या कोई हुकूमत का इसमें किरदार है, क्या दोस्तों ने किरदार अदा किया, हुआ क्या? ये हमें आज जो मनाजिर कौमी असम्बली के देखने को मिल रहे हैं, पिछले हफ्ते कुछ था, आज कुछ है, क्या अंदर क्या खिचड़ी पकड़ी? देखिए, बहुत अरसे से कुछ लोग ये बात कर रहे हैं, जिसके अंदर मेरा भी कम से कम यही पर्सपेक्टिव है कि सियासतदानों के मसाइल और हैं और पाकिस्तान के मसाइल और हैं। सियासतदानों का मसला है कि तोशाखाना केस के अंदर किसको गाड़ी मिली, किसको नहीं मिली, कितने में मिली, कितने में मिलनी चाहिए थी। ये पाकिस्तान की रियासत का मसला नहीं है, ये पाकिस्तान की अवाम का मसला नहीं।
सियासतदानों का मसला है कि इतना पानी, जितना सिंध के अंदर पानी चुराया जा रहा है, क्या उसके ऊपर किसी को कमीशन मिल रहा है, नहीं मिल रहा। मुझे कोई शख्स बता रहा था कि जो मुतल्लिका वज़रा हजरात हैं प्रोविंशियल गवर्नमेंट सिंध के, उनकी अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज़ हैं, दीगर इस तरह की बातें हैं। ये छोटी छोटी चालाकियाँ, ये सियासतदानों के मसाइल हैं। नवाज शरीफ साहब की प्लेटलेट्स कितनी हैं इस वक्त, वो कभी जाएंगे अस्पताल, दुनिया में नहीं जाएंगे। मरीम नवाज साहिबा क्यों खामोश हो गई, वो क्यों ट्वीट कर दिया, शहबाज शरीफ साहब ने उंगली सीधी क्यों नहीं की। जहांगीर तरीन साहब की वैन के अंदर 8 लोग हैं या 10 हैं या 15 हैं, उनमें से नाश्ता कितनों ने किया, कितनों ने ज्यादा किया। ये हमारी सियासत के मसाइल हैं, ये पाकिस्तान के मसाइल नहीं हैं। पाकिस्तान के मसाइल इससे बड़े हैं, पाकिस्तान के मसाइल इससे मुख्तलिफ हैं, और पाकिस्तान के अंदर सीरियस लोग, और मैं इसमें कोई हबीब साहब की तरह हुकूमत के दोस्तों की या दीगर की बात नहीं कर रहा, पाकिस्तान के जितने सीरियस लोग हैं, जो सीरियस जर्नलिस्ट हैं, जो सीरियस सरकारी ओहदेदारान हैं, जो सीरियस पॉलिटिशियंस हैं, जो सीरियस जजेस हैं, जो सीरियस वकला हैं, जो आम लोगों के अंदर जो सीरियस लोग हैं, जो कि मसाइल को समझते हैं, उनको पता है कि पाकिस्तान के अंदर बड़ा ज़रूरी था कि एक बजट स्मूथली आए, उस बजट के अंदर आवाम के लिए कुछ रिलीफ हो, उस बजट के तनाज़े के अंदर हम FATF के दीगर मसाइल कुछ अपने गोल्स हासिल कर सकें, और जो इंटरनल सिक्योरिटी का मामला इन्हीं दिनों के अंदर अफगानिस्तान और दीगर मसाइल की वजह से पाकिस्तान के अंदर हमने रिसेंटली पिछले चंद दिनों के अंदर देखा जो खड़ा हो रहा है, कि उनको सॉल्व करने के लिए कोई नून लीग या PTI या पीपल्स पार्टी नहीं, बल्कि रियासत पाकिस्तान, पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की हुकूमत मिल बैठ के कुछ काम करें। तो मेरा ख्याल है कि वो सफ़र, उस सफ़र का शायद अब आगाज़ शुरू हमें नज़र आता है कि हो रहा है। लेकिन मसला ये है कि आज से पहले भी जब इस तरह के इस तरह के किसी सफ़र का आगाज़ शुरू हुआ, तो हमारे सियासतदानों में से कुछ एलिमेंट्स ने बड़ी कोशिश की उसके अंदर अपनी डोई हिलाने की, ख्वाह वो सितंबर 2020 हो, ख्वाह वो उससे पहले 1.5 साल पहले हर 3 मिनट बाद के प्लेटलेट काउंट्स की रिपोर्ट हो, तो नहीं जी बस गए तो आए, तो नहीं वो क्यों खड़े क्यों हुए थे, तो अंगूर उनके सामने क्यों, इस तरह के हमारे सियासत के मसाइल तो मुख्तलिफ हैं। पाकिस्तान का ये मसला नहीं है। हमने कोविड के ऊपर काबू पाया, जबकि हमारे से बेहतर ज्यादा डेवलप ममालिक काबू नहीं पा सके। हमने देखा कि जहां पे वॉर ऑन टेरर के अंदर अमेरिका जैसे मुल्क को शिकस्त हुई या कम से कम सुबकी हुई अफगानिस्तान के अंदर, हमने उससे बड़ी तकरीबन जंग इंटरनली लड़के उसके ऊपर काबू पाया। पाकिस्तान को हमने देखा कि सारे प्रेशर्स के बावजूद CPEC जैसे रूट्स, ईस्ट वेस्ट कनेक्टिविटी के ऊपर पाकिस्तान में बात हो रही है। इन मसाइल के ऊपर आने वाले दिनों के अंदर अगर सियासतदान और इमरान खान साहब की हुकूमत फोकस करेगी तो मेरा ख्याल है स्मूथ सेलिंग होगी। अगर वापस नून में से शीन और शीन में से मीम और मीम में से हे निकालना शुरू कर देंगे तो वो तो पिछले 40 साल से भी निकालते हैं, उसका कोई फायदा नहीं। साहब, आज बड़ा स्मूथ बजट जो है वो हुकूमत पेश भी कर रही है। शौकत तरीन ने बजट बहस को समेटते हुए हमें बताया कि IMF जो नए इनकम टैक्स का मुतालबा कर रही है उसे हमने मुस्तरद कर दिया है। किन चीजों पर मजीद टैक्स लगा, किन पर कम किया गया, इस हवाले से वो क्या कह रहे हैं, देखिए। फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। हमने ऑटो पॉलिसी का ऐलान किया था कि ये 850 सीसी की गाड़ी जो है उसमें हम टैक्स रिड्यूस करेंगे। हमने 800 सीसी को 1000 सीसी तक कर दिया है। मेडिकल बिल्स के ऊपर टैक्स जो है वो लगा है, हमने वापस ले लिया। सरकारी मुलाजिम के प्रोविडेंट फंड पे आमदनी पे टैक्स हमने वापस ले लिया। इंटरनेट पे कोई टैक्स नहीं होगा, SMS पे कोई टैक्स नहीं होगा। दूध पे लागू टैक्स खत्म कर दिया गया। आटे और इसकी अशिया पर कोई टैक्स नहीं लगाया गया। पोल्ट्री और कैटल फीड की अज्जा पे टैक्स जो 17% था उसको वापस हम लेके 10% पे ला रहे हैं। हम मेरी गाड़ी स्कीम मुतारिफ कराएंगे। एहसास प्रोग्राम में 260 अरब रुपए रखे गए हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम को इंट्रोड्यूस करना चाह रहे हैं। इस दफा इस बजट में 5 अरब रुपया इसके लिए रखा है। देयर विल बी नो इंक्रीज इन टैरिफ, और ये हमने IMF को भी कहा है। टारगेटेड इलेक्ट्रिसिटी की सब्सिडी भी देंगे, हम आटे की सब्सिडी भी देंगे और घी की सब्सिडी भी देंगे, और उसके बीच हम शुगर की भी सब्सिडी भी देंगे, लेकिन इट विल बी टारगेट। आपने सुना हबीब साहब, आटा और दूध जो है वो से इस्तिस्ना करार दिया गया है टैक्स से, साथ ही साथ फिर जो है टेक्सटाइल सेक्टर पे भी टैक्स को कम किया गया है। अच्छा कह रहे थे आप इस बजट को? देखिए, अच्छा बजट है। हाँ। लेकिन यहाँ पर जब आप बजट को फाइनल ड्राफ्ट की सूरत में लाए हैं तो सूरत हाल कुछ बदल गई है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि 5800 अरब रुपए का हदफ हमने रखा हुआ है टैक्स कलेक्शन का, और 5800 अरब से जुड़ा हुआ मामला है हमारा
हमारा PSDP भी, क्योंकि जैसे ही यहाँ पर कुछ कमी होती है तो साथ ही PSDP भी कम हो जाता है, फिर डिविजिबल पूल की वजह से सूबों में पैसे भी कम जाते हैं और वहाँ के जो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स हैं वो भी कम हो जाते हैं, तो लिहाजा इसके असरात बड़े हमागीर होते हैं। जब आप टैक्स नीचे की तरफ लाए हैं तो ये टैक्स मैं कैलकुलेट कर रहा था कि ये कितने बने हैं। अगर खाली फोन के ऊपर, इंटरनेट के ऊपर जो ओरिजिनली टैक्स लगाया गया था और अगले दिन वहां से यू टर्न ले लिया गया था, वो तकरीबन 100 अरब रुपए का टैक्स था। तो अब मेरी बात हो रही थी जो टैक्स के माहिरीन है FBR के अंदर, तो उनसे वो मुझे बता रहे थे कि नहीं 20 अरब रुपया तो अब भी हम तकरीबन इकट्ठा कर लेंगे उस मद में से। लेकिन वो जो टारगेट हबीब साहब हुकूमत ने रखे, वो टारगेट अचीव जो कैसे है होगा? उसको अचीव करने के लिए हुकूमत ने अपनी जिम्मेदारी बहुत बढ़ा ली है। शौकत तरीन साहब ने भी, और इनके साथ साथ डॉक्टर वकार मसूद की भी जो SAPM है, और साथ ही FBR के चेयरमैन की भी, जो अभी पिछले दिनों जब FBR के चेयरमैन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो वो मुझे लगा, मैं उनसे कभी मिला तो नहीं लेकिन बड़े पुरएतमाद थे, बल्कि यूं कहिए थोड़े ओवर कॉन्फिडेंट थे टीवी पे बैठ के। तो बात यह है कि अब आप ये इस कॉन्फिडेंस या ओवर कॉन्फिडेंस को आप दिखाएं, आप बताएं कि आप 5,800 अरब रुपए इकट्ठे कर सकते हैं। आप कह रहे हैं हमने 1.5 करोड़ लोग आइडेंटिफाई कर लिए हैं जिनसे हमने टैक्स लेना है। ये नंबर हम 2018 की कैंपेन से सुन रहे हैं। 36 लाख, 1.5 करोड़ और उसके बाद 8,000 अरब और सारे का सारा, ये सारी गुफ्तगू हम सुन चुके हैं। अब आप इस पे अमल करके दिखाएंगे या नहीं दिखाएंगे? आपको याद होगा एक दफा बजट आया था तो जब 5,000 अरब का 5,300 अरब रुपए का टारगेट था, तो मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी कि आप टीवी पे उन लोगों के नंबर, उन लोगों की तस्वीरें चलाएं कि जो बाद में जिम्मेदार होंगे, और वही लोग जिम्मेदार थे। बिल्कुल, वो हदफ हासिल नहीं कर सके थे। तो आज जो लोग हैं जो इतने बड़े बड़े बुलंदो बांग दावे कर रहे हैं, उन्हें 5,800 अरब इकट्ठा करना पड़ेगा। लेकिन ये कुछ ज्यादा मुश्किल काम नहीं है। अगर आप इन्फ्लेशन का नंबर जेन में रखें, आप 4% की ग्रोथ को सामने रखें, 4.8% की ग्रोथ को सामने रखें, तो आपका GDP इतना बढ़ जाएगा कि आप सीधा 5,300 अरब इकट्ठा कर लेंगे। ये FBR की अपनी असेसमेंट है। तो गोया 500 अरब आपने मजीद इकट्ठा करना है ना, रफली कोई 8% इंक्रीज होगा। तो 8% इंक्रीज आप इफेक्टिवली अगर अपनी एडमिनिस्ट्रेशन को ठीक कर लेते हैं, FBR के लोग जाके हरास नहीं करते लोगों को, जाके भत्ता, मैं तो उस रिश्वत को, वो भत्ता है जो नहीं लेते, और हमारे जो ताजिर हैं आप उनके काउंटर के ऊपर आप क्रेडिट कार्ड की या डेबिट की मशीन लगवा देते हैं कि जनाब, ताकि वो सारी ट्रांजैक्शन हो जो बैंकिंग के जरिए हो। तो ये कोई ज्यादा बड़ा नंबर नहीं है, लेकिन इसके लिए हुकूमत को आगे आना है। अब आपने 850 सीसी की गाड़ी से आपने 1000 पे बढ़ाया। अब गवर्नमेंट की अंडरस्टैंडिंग यह है कि इससे गाड़ियों की फरोख्त बढ़ेगी, क्योंकि इस वक्त बूम पे इंडस्ट्री। जब गाड़ियों की फरोख्त बढ़ेगी तो हमें टैक्स ज्यादा मिलेगा, विच इज गुड। जनरली स्पीकिंग बजट में, जो मैं इस बजट को एक अच्छा बजट कहता हूं, लेकिन ये जो अच्छे बजट और अच्छी बातें जो है ना, वो तो गूगल करें तो मिल जाती है। वो तो असल बात है अमल करना। क्या उस रास्ते पे चलेंगे? ये 900 अरब रुपए का है। अगर 600 अरब रुपया, 900 अरब का PSDP है, अगर 600 अरब रुपए ये कौम की तरक्की पे खर्च कर देते हैं तो मैं समझूंगा कि इमरान खान साहब रियल चेंज ले आए हैं। और अगर आखिर में फिर बताना है कि हम 400 अरब ही खर्च कर पाए हैं, तो फिर वो मैं वही अर्ज करता हूं ना कि पंजाबी का वो एक मुहावरा है जिसके आखिर में मुंह आता है। साथ साहब, आपकी नज़र में भी बजट जो है वो अच्छा है, और फिर वही बात है, आप हमेशा बात करते हैं इम्प्लीमेंटेशन की, कि हम एक चीज़ तो ले आते हैं अच्छी चीज़, लेकिन उस पर अमल दरामद करना भी बहुत ज़रूरी है। हुकूमत कर पाएगी? देखिए, दो बातें। सबसे पहले ये कि बजट इस सिचुएशन में जितना अच्छा हो सकता था पाकिस्तान के करंट रिसोर्सेज के अंदर, इसके अंदर तो अब मुझसे बेहतर इकोनॉमी के एक्सपर्ट्स बता चुके हैं कि ये बजट एक बड़ा अच्छा और प्रोग्रेसिव फॉरवर्ड लुकिंग बजट है। हबीब साहब ने शुरू में एक बात की जिसके अंदर से थोड़ी सी बात स्किप हो गई, और मैं उस पर थोड़ी वजाहत करना चाहता हूं बाकी के बजट पे बात करने से पहले। हबीब साहब ने कहा कि अगर कलेक्शंस ठीक नहीं होंगी तो सूबों के पास पैसे वफाक की तरफ से कम जाएंगे, जिसकी वजह से डेवलपमेंट के काम सूबों खुद वफाक का भी PSDP छोटा हो जाए। मेरा पहला सवाल यह है कि क्या सूबे भी अपना डेवलपमेंट का काम करेंगे? आने वाले दिनों के अंदर जो बात करने वाली है, बहुत से सूबे और खासतौर पर सिंध के अंदर हमने देखा कि बार बार ये बात हो रही है, क्योंकि वो एक ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी उसको गवर्न कर रही है, अनलाइक पंजाब एंड KP के। तो ये बात होती है कि जी सूबे को उसका पैसा दिया जाए। सवाल दूसरा ये भी है कि क्या सूबा भी अपने पैसे पूरे कलेक्ट कर रहा है?
یا وہی حبیب صاحب جس طرح بجلی چوری کراچی کے اندر کتنے پرسنٹ کے اوپر ہو رہی ہے, کیا صوبہ بھی اپنی بجلی چوری کم کر کے KESE سے پیسے کلیکٹ کرے گا؟ کیا سیلز ٹیکس آن سروسز اس طرح پوری طرح کلیکٹ ہو رہا ہے؟ جو پیسے کلیکٹ ہوئے ہیں کیا اس سے گلیاں نالے بن رہے ہیں؟ اگر سندھ اپنے پیسے پورے کلیکٹ کرے گا تو کیا وفاقی حکومت کے شارٹ فال پہ وہ اتنا ڈیپینڈنٹ ہوگا؟ ہم نے اپنے نیشنل فائنانس کمیشن کا ایک فارمولا آئین پاکستان کے اندر لکھا ہوا ہے. آئین پاکستان کے اندر ہم نے ایک میکنزم تحویل دیا ہوا ہے جس کے تھرو نیشنل فائنانس کمیشن کی ایوارڈ ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے. لیکن ایک بڑی ضروری بات جو کہ آنے والے دنوں کے اندر اس ملک میں بحث ہونی چاہیے کسی وقت, وہ یہ ہے کہ کیا اگر میں پنجاب کا صوبہ ہوں اور میری وفاقی حکومت میں والی گورنمنٹ نہیں ہے, تو کیا میں بس یہ انتظار کروں گا کہ وفاقی حکومت اپنے ٹیکسز کلیکٹ کرے گی اور وہ مجھے دے گی, جس کے بعد میں اپنی سڑکیں بناؤں گا, اپنے اسکول بناؤں گا, اپنے ہسپتال بناؤں گا, یا میری بھی کچھ رسپانسبلٹی ہے کہ میں وہ والا بوجھ کم کروں؟ اس کے اوپر ابھی ہماری کلیکشنز کے سسٹم کے اندر بات اتنی نہیں ہوئی جتنی ہونی چاہیے تھی. دوسری بات, یہ حکومت نے کہہ دیا کہ, اور فائنانس منسٹر صاحب نے کہہ دیا کہ ہم نے IMF سے ہم بات کر رہے ہیں اور IMF کی جو ٹیکسز وہ تقریباً 150 ارب کے لگانا چاہتا ہے, ہم میں وہ ایگریبل نہیں ہے. لیکن ابھی بھی یہ والی بات اوپن سپیس کے اندر نہیں ہو رہی کہ بات IMF سے کیا ہے, کن چیزوں پہ IMF نہیں مان رہا. آپ نے شروع میں کہا, اور حکومت کی اس میں بڑی کاوشیں ہیں اور حکومت کو اس میں اپریشیٹ کرنا چاہیے, لیکن کچھ باتیں ہیں جن کی ڈیبیٹ پبلک کے اندر ہو جائے تو سب لوگوں کے لیے بہتر ہوتا ہے. عوام کو آن بورڈ حکومت کو لینا ضروری ہے. آپ نے کہا کہ ہم نے IMF سے کہا ہے کہ ہم آپ کے ٹارگٹس میٹ کریں گے لیکن ہم ایڈیشنل ٹیکس لگا کے نہیں کریں گے, ہم دیگر کچھ طریقوں سے کریں گے. وہ کون سے پوائنٹس ہیں جس پہ IMF نہیں مان رہی؟ ان کو کنونس کرنے کے لیے کون سے فائنینشیل لیولز ہم پریس کر رہے ہیں, کون سے ڈپلومیٹک لیولز ہم پریس کر رہے ہیں؟ ہماری جو اس خطے کے اندر جو دیگر حالات بن رہے ہیں جس کے اندر CPEC ریلیٹڈ ایشوز ہیں, ہمارے انڈیا کے ساتھ ایشوز ہیں, افغانستان کے ساتھ ایشوز ہیں, ایران کے ساتھ ایشوز ہیں, کیا باقی دنیا کی طرح ہم اپنی پوزیشنز کو لیوریج کر رہے ہیں اپنی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے انٹرنیشنل ڈونر ایجنسی سے؟ یہ کچھ وہ باتیں ہیں جو میرے خیال میں آنے والے وقت میں اگر حکومت کلیریفائی کر دے, عوام آن بورڈ ہو جائے گی, تو اس سے گورننس بھی بہتر ہوتی ہے, اس سے ٹارگٹس بھی بہتر اچیو ہوتے ہیں, میرا خیال ہے آبجیکٹیوز بھی بہتر. ٹھیک ہے جی, بریک پہ جانا ہے. بریک پہ جانے سے پہلے آپ کو یاد کرا دوں کہ اسی پروگرام میں نے عرض کیا تھا نا, جہانگیر خان ترین صاحب بجٹ میں کوئی بڑی رکاوٹ نہیں بنیں گے. بالکل آپ نے بتایا تھا. تھینک یو. بہرحال ٹھیک ہے جی, بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں. بریک سے واپس آئیں گے تو FATF نے پاکستان کو گرے لسٹ میں برقرار رکھا ہے, اس سے پر بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. FATF کا فیصلہ آ گیا ہے, پاکستان کو گرے لسٹ میں برقرار رکھا ہے. ساتھ ہی ساتھ پاکستان کی کوششوں کو سراہا ہے اور کہا ہے کہ 27 میں سے 26 نکات جو ہیں وہ اچیو کر لی ہیں پاکستان نے, لیکن جو 27واں نقطہ ہے اس کے 6 دیگر نکات پر عمل درآمد ابھی پاکستان کو کرنے کی ضرورت ہے. اسی حوالے سے اب سے کچھ دیر پہلے حماد اظہر نے بھی پریس کانفرنس کی اور پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گرے لسٹ سے نکلنے کا سفر ابھی کچھ باقی ہے. آج FATF کا نتیجہ جو ہے وہ موصول ہوا ہے, اور البتہ کہ پاکستان گرے لسٹ سے ابھی نہیں نکلا ہے, لیکن ہماری زبردست پروگرس کو FATF نے اور پوری عالمی دنیا نے نوٹ کیا ہے. 2 سال پہلے 27 نکاتی ایکشن پلان میں ہم صرف 5 نکات پہ کمپلائنٹ تھے, آج ہم 27 میں سے 26 پہ کمپلائنٹ ہیں. اور دوسرا ہمارا ایک MER ہے جس کے اندر 2 سال پہلے ہم صرف چند میں 10 کے قریب میں کمپلائنٹ تھے, اور ان 2 سال میں اب ہم 31 میں کمپلائنٹ ہیں 40 میں سے. اور ایک تیسرا MER ہمیں اسیس کیا گیا تھا, اور یہ 82 ایفیکٹونیس میں سے ہم پاکستان 2 سال پہلے کسی ایک میں بھی کمپلائنٹ نہیں تھا, آج ان 82 میں سے ہم 75 کے اوپر کمپلائنٹ ہیں. اسی پر بات کریں گے. تجزیہ کار عامر رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ عامر رانا صاحب آپ کے وقت کا. عامر رانا صاحب, آج جو بات FATF کر رہا ہے کہ 27 میں سے 26 نکات ہم نے حاصل کر لیے لیکن آخری شرط پر پاکستان کو مزید کام کرنے کی ضرورت ہے, یہی بات اب سے 2 ہفتے پہلے طارق حبیب صاحب نے ہمارے پروگرام میں کی تھی اور ہمیں بتایا تھا کہ یہ جو 27واں نقطہ, اس میں کچھ قانونی پیچیدگیاں بھی, اس پر جو ہے وہ پاکستان کو بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. وہی بات آج FATF بھی کر رہا ہے. یعنی ہم لوگوں کو سزا نہیں دے پا رہے پراپر طریقے سے جو منی لانڈرنگ کے یا ٹیرر فائنینسنگ کے ذمہ دار ہیں. بالکل, یہی سب سے کلیدی نقطہ ہے اس پورے ایکشن پلان کا جو پاکستان نے ایگری کیا تھا FATF کے ساتھ آج سے 4 سال پہلے, اور وہی تھا کہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی جو ریزولوشن کے انڈر جو آرگنائزیشن انڈیویجولز ہیں ان کو کس طریقے سے ان کے اوپر کیسز کیے جائیں گے, ان کی تفتیش کی جائے گی اور سزائیں ان کو سنائی جائیں گی. اور ابھی تک یہی کریٹیکل ایشو
پاکستان کو درپیش ہے. باقی بہت خوش آئند بات ہے کہ پاکستان نے 26 نکات کے اوپر پروگرس کمپلیٹ کی ہے, اور یہ تقریباً پچھلے سال ہی ہو گئی تھی, چونکہ جس وقت یہ فیٹف کا اجلاس پچھلا ہو رہا تھا تو اس کی جو رپورٹ جاتی ہے تو اس کو کچھ اگلے اجلاس کے اندر اس کو تسلیم کیا جاتا ہے, اور اس کے اوپر بات کی جاتی ہے. تو یہی نقطہ ہے اور یہی بڑا چیلنج رہے گا, اور آج میرا خیال ہے کہ یہ بات بھی بڑی کھل کے سامنے آئی ہے کہ جو باقی پاکستان کے علاوہ ممالک ہیں کہ سب کے لیے ایک ہی کرائیٹیریا ہے کہ فیٹف کی تمام شرائط کے اوپر عمل درآمد ضروری ہے. تو اس میں یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کے خیال میں جو کچھ بات ہوتی ہے, تنقید ہوتی ہے کہ شاید پاکستان کے لیے ایک بہت زیادہ اسٹریٹ جیکٹڈ فارمولا تھا جو کہ انٹرنیشنل ڈپلومسی اور جیو پالیٹکس کی وجہ سے شاید مزید اسٹرکٹ تھا, اور دیگر بہت سے ایسے ممالک ہیں جو FATF کی گرے لسٹ میں نہیں ہیں, اور انڈیا کی اس میں شاید سب سے بڑی اگزامپل ہے, جن میں اگر ان کو اسی کرائیٹیریا پہ پرکھا جائے تو وہ پاکستان سے بہت زیادہ لیگ کرتے ہیں. اس میں کتنی حقیقت ہے؟ کیا یہ صرف سیاسی بات ہے پاکستان کے اندر, یا اس میں کچھ حقیقت بھی آپ کے خیال میں؟ دیکھیے, اس کے دو پس منظر ہیں. ایک تو یہ کہ اگر آپ صرف دہشت گردی کی بات کر رہے ہیں اور فنڈز کی لیکیج کی بات کر رہے ہیں تو پھر اس کے اندر بہت سارے ممالک اس کے اندر یقیناً آ سکتے ہیں, لیکن جہاں تک آپ کے فائنینشیل سسٹمز کے مضبوط ہونے کا تعلق ہے تو فیٹف کی جو شرائط ہیں بڑی کڑی ہیں, اور اسی کی وجہ سے باقی ممالک اس سے بچے ہوئے ہیں. لیکن وقتاً فوقتاً بہت سارے ممالک اس کی زد میں آتے رہتے ہیں جب بھی ان کی فائنینشیل ٹرانزیکشن جو رجیمز ہیں ویک ہونے لگتی ہیں. ابھی آپ کو پتہ ہے کہ دوبارہ سے UAE کا نام اس کو وارننگ لسٹ کے اندر آنے لگا ہے. آج سے 2 سال پہلے ایون کہ ناروے اور اسپین کا نام بھی جو ہے وہ وارننگ لسٹ کے اندر آ چکا ہوا ہے. تو یہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو پورا فائنینشیل ٹیررزم اور منی لانڈرنگ کے رجیم ہے ایک بالکل ٹیکنیکل ایشو ہے, لیکن پاکستان اس کو ہمیشہ سے سیاسی مسئلے کے طور پہ دیکھتا رہا. اچھا عامر, ہماری حکومت دعویٰ کرتی ہے یک بعد دیگرے دعویٰ کرتی ہے. میں آج کی جو پریس کانفرنس ہے, آج کے جو بیانات ہیں, اگر میں ان کو پچھلے سال سے کمپیریزن کروں, جب پچھلی دفعہ جو پلینری سیشن تھا تو اس میں اور آج میں کوئی بہت زیادہ فرق نہیں ہے, 19-20 کا فرق ہی ہے. تو حکومتی دعوے جو ہیں وہ کام کیوں نہیں کر رہی آخر ہماری حکومت؟ اس کے راستے میں کیا چیز ایسی آ جاتی ہے کہ وہ لوگ جنہیں سزا ملنی چاہیے انہیں نہیں ملتی, یا پھر ہم لوگوں کے اوپر الزام غلط لگا دیتے ہیں کہ جناب ایکس جو ہے یہ منی لانڈرنگ کرتا تھا لیکن عدالت میں جاتا تو پروو ہوتا ہے نہیں کرتا تھا, یا ہمارے تفتیشی افسر جو ہیں, میری رائے تو ان کے بارے میں زیادہ اچھی نہیں ہے, لیکن تفتیشی افسر ہی اس قابل نہیں ہے کہ وہ الزام کو ثابت کر سکے. اچھا, میری رائے آپ سے بالکل برعکس ہے, خاص طور کے اوپر CTD کی جو پروگرس ہے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ پنجاب اور سندھ کی, ان کی خاصی اس میں پیش رفت ہے, اور انہی کی وجہ سے جو کیسز تیار ہوئے اور عدالتوں کے اندر گئے ہیں. مسئلہ صرف ایک چیز کے اندر ہے کہ اپروچ آپ کی کیا ہے مسئلے کو ایڈریس کرنے کی. آپ سے فیٹف کا تقاضا ہے پوری دنیا سے, پاکستان سمیت, کہ آپ کا ایک انسٹیٹیوشنل رسپانس ہو, امبیڈ ہو آپ کے پورے فائنینشیل بینکنگ سسٹم کے اندر. لیکن ابھی پاکستان کے ساتھ ابھی بھی پرابلم یہ ہے کہ ہماری فائٹنگ اپروچ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اچھا یہ نمبر پورا ہو گیا, اب دوسرا نمبر, تیسرا نمبر, چوتھا نمبر, پانچواں نمبر, لیکن کہ انسٹیٹیوشنل رسپانس جو اس کی بنیادی شرط ہے اس کی طرف توجہ کم ہے. ہاں, باقی اب یہ کہ جن لوگوں کے خلاف کیسز ہونے چاہیے عدالت میں کیوں لوگ یہ چھوٹ جاتے ہیں, تو یہ ایک بڑا ہی اہم اور یہی سب سے کلیدی نقطہ ہے کہ ایسے لوگوں کے اوپر مقدمات کیے گئے ہیں ٹیرر فائنینسنگ کے, شاید ان کا کوئی براہ راست ان کے ساتھ تعلق نہ ہو. یہی پھر جب وہاں پہ بات ہوتی ہے فیٹف کے اجلاس کے اندر کہ اچھا کہ کون سے وہ ایسے کرائیٹیریا ہیں جس کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ انوالو تھے. وہ کیسز جو ہیں لاسٹ ٹائم جو ہے پچھلی مرتبہ جیسے فیٹف کا اجلاس ہو رہا تھا اس وقت پچھلے اجلاس میں تو کچھ جو کالے دم تنظیموں کے رہنماؤں کو عدالت کی طرف سے ریلیف ملا, اور اس کی وجہ سے ہمارا کیس مزید کمپلیکیٹڈ ہو گیا. تو وہ پورے پروسیس کے اندر, اپروچ کے اندر سب سے بڑا پرابلم ہے. آپ یہ بتائیے کہ ذرا کہ جب طارق حبیب صاحب سے ہم اس میں 2 ہفتے پہلے بات کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ
ہماری کنوکشن ریٹس کوئی 60% کے قریب ہیں. 58% کا نمبر شاید انہوں نے اس وقت کوٹ کیا اور کہا کہ FATF ریکوائر کر رہی ہے کہ 100% کنوکشنز ہوں, یعنی کہ جہاں پہ اسٹیٹ کی ایجنسیز کا خیال ہے کہ کہیں پہ ٹیرر فائنانسنگ ہوئی یا منی لانڈرنگ ہوئی ہے, اس کی 100% کنوکشن ہو. پہلی بات یہ کہ 100% کنوکشن تو دنیا میں کسی بھی ملک کی عدالتیں کسی بھی سیکٹر کے اندر نہیں کرتی. ہر الزام مرڈر کا 100% کنوکٹ نہیں ہوتا, ہر الزام منی لانڈرنگ کا 100% کنوکٹ نہیں ہوتا, دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. اور ہمارا ایک کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی کا پروسیس ہے جس میں عدالتیں علیحدہ ہیں, انڈیپینڈنٹ ہیں, گورنمنٹ نہیں ڈکٹیٹ کر سکتی انہیں کنوکشنز کے لیے. یہ بات ہم نے اپنا سسٹم FATF کو پراپرلی ایکسپلین کیا کہ جی حکومت اس چیز کو ڈٹرمن نہیں کر سکتی کہ ایک انڈیپینڈنٹ جج کسے کنوکٹ کرے گا, اور 100% کنوکشن تو کہیں بھی نہیں ہوتی. دیکھیں یہی آرگومنٹ پاکستان پچھلے کئی سالوں سے FATF کے اجلاس میں اور اقوام متحدہ کی کمیٹیز کے اندر یہ اٹھاتا رہا. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ کہتے ہیں عدالتیں الگ ہیں کہ ایک ملک کا سسٹم ایک ہی ریاست کا نظام ہوتا ہے. آپ کا یہ جواز آج تک تسلیم نہیں کیا گیا کہ ایک اگر جوڈیشری آپ کی انڈیپینڈنٹ ہے تو اس کا مطلب یہ لیا جائے کہ ایک ریاست کے اندر دو نظام الگ الگ پیرلل چلتے ہیں, تو یہ اس کو کوئی بھی تسلیم نہیں کرتا. اور جب ہم انسٹیٹیوشنل رسپانس کی بات کر رہے ہیں اس میں امبیڈ ہوتی ہیں, سنکرونائز ہوتے ہیں سارے آپ کے رسپانسز, تو اس کے اندر وہی سب سے بڑا پرابلم ہے. کنوکشن ریٹ پاکستان میں اس لیے زیادہ ہے کہ یہاں پہ نمبر آف ٹیررزم آرگنائزیشن زیادہ ہیں جو UN سیکورٹی کونسل کے اندر آتی ہیں. ان کے جو نمبر آف انڈیویجولز ہیں وہ زیادہ ہیں باقی ممالک کی نسبت. اگر وہاں پہ کوئی سال میں 3 یا 4 کیس ہوتے ہیں تو ابھی آپ کے FATF کے اندر آپ نے 750 لوگوں کی فہرست دی ہے کہ ان کے اوپر کیسز کیے گئے. اچھا عامر, یہ جو سیشن ہوا اور اس میں جو بھی ریزلٹس آئے, کیا اس میں اس دھماکے کا بھی کوئی کردار ہو سکتا ہے جو لاہور میں ہوا؟ نہیں, بالکل نہیں ہو سکتا اس کے, کیونکہ یہ جب رپورٹ جو اب کمپلائنس رپورٹ ہے یہ تو 1 مئی کو چلی گئی تھی اور اسی کے اوپر ظاہر ہے کہ بات چیت ہوئی, اس کے اوپر فیصلہ ہوا, اس کا کوئی تعلق نہیں تھا. لیکن یہ ایک بڑا اہم ہے کہ جب بھی FATF کا اجلاس آتا ہے تو کسی نہ کسی طریقے سے حافظ سعید کا نام, جماعت الدعوہ کا نام ایک دم سے پاپ اپ ہوتا ہے, تو وہ اس کا الگ کانٹیکسٹ ہے. اس کا میڈیا کو کا امیج پاکستان کا گلوبلی اس کے ساتھ اس کا تعلق ہے, براہ راست اس کے میٹنگ کے ساتھ تعلق نہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ عامر رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک کا وقت ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو ایون فیلڈ العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی سزائیں برقرار رکھی گئی ہیں, اس پر بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی اپیلیں خارج کرتے ہوئے سزائیں بحال کر دی ہیں. اسی پر بات کریں گے. حبیب صاحب, مریم نواز کہہ رہی ہیں کہ جان کی ضمانت دے حکومت, شام کی فلائٹ سے ہی سابق وزیر اعظم نواز شریف وطن واپس آ جائیں. جان کی ضمانت تو وہاں پہ بھی نہیں ہے جہاں پر وہ موجود ہیں. اصل بات یہ ہے, میرا خیال ہے کہ اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. وہ ایک بیٹی ہیں, چلیے آپ انہیں بیٹی ہونے کی رعایت دے دیں کہ وہ اپنے والد کی زندگی کے بارے میں بہت کانشیس ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ اس طرح کی باتیں پولیٹیکلی انہیں نہیں کرنی چاہیے کہ جان کی ضمانت تو کہیں بھی نہیں دی جا سکتی, کوئی بھی نہیں دے سکتا. مریم نواز صاحبہ دے سکتی. دوسری بات یہ ہے کہ ایک بات سمجھیے کہ خود نواز شریف صاحب کا علاج, میری ڈاکٹر عدنان صاحب سے ایک دن بات ہو رہی تھی تو وہ مجھے بتا رہے تھے کہ بہت ہی ریگولرلی وہ کام ان کی دوائیاں ہیں, ان کے ٹیسٹس ہیں, ان کا بہت کچھ ہے جو ہو رہا ہے. اگرچہ وہ ہاسپٹلائزڈ نہیں ہے لیکن جو ان کی صحت کے معاملات ہیں وہ بہرحال ڈاکٹرز کے ساتھ مسلسل رابطے میں بھی اور علاج بھی چل رہا ہے. تیسری بات دیکھیے, اب یہاں پہ یہ جو فیصلہ ہے نا پرٹیکولرلی, اب اس میں آپ کو دیکھنا ہوگا کہ نواز شریف کیا سوچتے ہیں. آپ 2017 سے آنورڈ نواز شریف صاحب اپنے خلاف ہونے والے یا پاکستان کے عدالتی فیصلوں کے بارے میں ان کی رائے مختلف ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل فیصلے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف, آپ کو یاد ہوگا مجھے کیوں نکالا, 5 لوگ بغض حسد وہ الزام لگاتے ہوئے وہ بالکل ایک ہی بات کرتے چلے جاتے ہیں. اور بعض ایسی پھر ارشد ملک کی ویڈیو بھی آ گئی, تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ان کے موقف کو سپورٹ بھی کرتی ہیں. تو ان کا خیال یہ ہے کہ ساری کا سارا کام جو ہے وہ پولیٹیکل ہو رہا ہے. اور لاسٹلی میں آپ کو ایک عرض کروں, میں آپ کو کہ مجھے ایک بہت ہی سینئر افسر نے بتایا FIA کے, وہ میں نے ان سے ایک دفعہ پوچھا کہ آخر اتنے کیسز ہیں, فلاں کو سزا کیوں نہیں ہوتی. میں نے آصف علی زرداری صاحب کو پوچھا, انہوں نے کہا آصف علی زرداری صاحب کی ٹیکنیک یہ ہے کہ بہت لمبا کرو کیس کو, کبھی ادھر سے اٹھاؤ ادھر لے جاؤ, کبھی یہ درخواست کبھی وہ درخواست.
تو یہی ٹیکنیک اب میں دیکھ رہا ہوں کہ پی ایم ایل این نے بھی اختیار کی ہے پیپلز پارٹی کی تباہ میں. انہوں نے سیکھ لیا ہے کہ کیسز سے جان چھڑانے کا ایک طریقہ طوالت دینا. یہ تو ایک پولیٹیکل سائیڈ ہوگی نا اسد صاحب اس کیس کی. یہ بتائیے گا کہ اگر آج سابق وزیر اعظم نواز شریف واپس آ جاتے ہیں پھر کیا ہوگا؟ دیکھیے میں لیگل بات کرنے سے پہلے ایک جملہ کہوں کہ نواز شریف صاحب بیمار ہیں، اس میں کوئی کسی کو شک نہیں. جتنے وہ بیمار کہہ کے گئے تھے اور جو انہوں نے کہا تھا کہ ہونے لگا ہے وہ جھوٹ تھا. یہ کچھ لوگ وہاں خود صحتیاب ہو گئے. اچھا بالکل، وہاں پہ تو تقریباً سبھی صحتیاب ہو جاتے ہیں حبیب صاحب. دیکھیے ہوگا کیا اگر نواز شریف صاحب اس وقت پلین سے لینڈ کرتے ہیں پاکستان کے اندر، تو ایف آئی اے قانون کے مطابق لازم ہے کہ ایف آئی اے کے لوگ جہاز کے اندر سے نواز شریف صاحب کو گرفتار کریں. اچھا یہ لازم ہے قانون کے اندر، کیونکہ وہ اشتہاری ہیں. اشتہاری جب بھی کوئی بھی اشتہاری، نواز شریف صاحب نہیں، کوئی بھی اشتہاری اگر ریاست کے کسی ادارے کے پاس جائے گا تو اس پہ لازم ہے کہ وہ اس کو پولیس کے حوالے کرے اور گرفتار کرے اور دیگر چیزیں کرے. جہاز سے انہیں گرفتار کیا جائے گا. کسی بھی اشتہاری کو، میں نواز شریف صاحب کا نام نہیں دیتا، اگر پرسن اے بی سی ہو جیسے وہ پہلے آئے تھے، جیسے جی، ان کو جہاز سے گرفتار کیا جائے گا اور پنجاب پولیس کے حوالے کر دیا جائے گا کہ وہ نیب کی کسٹڈی میں دے دے، کیونکہ اصل میں کیس نیب ریلیٹڈ ہے. اس کے بعد نیب اس کیس میں، یہ ایون فیلڈ کے کیس میں نہیں، جو نواز شریف صاحب کا بیل کا کیس تھا جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ 2 دفعہ کہہ چکی ہے کہ ان کو لے کے آئیں، انٹرپول سے بات کریں، کیوں نہیں آ رہے، انہوں نے 8 ہفتے کہا تھا. یہ اس کیس میں عدالت کو انفارم کرے گی کہ ہم نے وہ شخص جس کو آپ نے کہا تھا کہ لے کے آئیں وہ واپس آ گیا ہے، اور اس کی آگے کچھ پروسیڈنگز ہوں گی یا نہیں ہوں گی، عدالت کی ثوابدید ہے. نواز شریف صاحب کے پاس واپس آنے کے بعد 2 آپشنز ہوں گی. ایک یہ کہ وہ اپنی اپیل فائل کریں، ایک یہ وہ اپنی اپیل نہ فائل کریں. اگر وہ اپیل نہیں فائل کرتے تو جو سزا ان کو دی گئی تھی، بیل ختم ہو چکی ہے، ان کو اپنی سزا کاٹنی پڑے گی. اگر وہ اپیل فائل کر دیتے ہیں تو اپیل فائل کرنے کا پاکستان کے اندر ایک قانون ہے لمیٹیشن کا، جو بتاتا ہے کہ اب ہائی کورٹ کے اندر اپیل 30 دن کے اندر فائل ہونی ہے، وہاں سے سپریم کورٹ کے اندر 30 دن کے اندر ہونی ہے یا 60 دن کے اندر ہونی ہے، اس کا ایک ٹائم پیریڈ ہے. تو سب سے پہلے عدالت اس بات کا تعین کرے گی کہ کیا نواز شریف صاحب جو اتنی ڈیلے سے اپیل فائل کر رہے ہیں، کیا یہ جسٹیفائی ڈیلے تھا یا نہیں. اگر عدالت کہتی ہے کہ جسٹیفائی ڈیلے نہیں تھا تو اپیل ڈسمس ہو جائے گی. ایک جملہ، آج سے پہلے ڈیلے اتنا بڑا جب کبھی کنڈون کیا گیا تو صرف نواز شریف صاحب کے لیے کیا گیا ہے، جن کی طیارہ ہائی جیکنگ کیس 9 سال بتا دو. اشتہاری ہونے کی بھی سزا ملے گی؟ نہیں، اشتہاری ہونے کی یہ سزا ہے کہ وہ آتے ساری اریسٹ. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.